السلام علیکم، مائی نیم از یوسف حسین خان، آئی ایم ڈائریکٹر آف سپریم لا کالج۔ چونکہ میں نے دیکھا ہے کہ پولیس ڈپارٹمنٹ نے بہت زیادہ قربانیاں دی ہیں، ان کی فیملیز نے، بہت سارے شہدا ہیں جن کے بچے جو ہیں وہ سپورٹ چاہتے ہیں ایجوکیشن میں، تو ہم اس چیز کی آفر کرتے ہیں سپریم لا کالج میں ایڈمیشن کے لیے، بی ایس لا جو 5 ایئر پروگرام ہے، وہ بچے تشریف لائیں اس میں اور ہم ان کے کالج میں ان کو سپورٹ کریں گے۔ اس میں جو بچے شہدا کے ہیں ان کو 100% اسکالرشپ دی جائے گی، اور جو بچے سروس میں ہیں جن کے والدین، ان کو 50% ہمارا کالج آفر کرتا ہے۔ تو ہم بہت سراہتے ہیں پولیس ڈپارٹمنٹ کو، ان کی قربانیوں کو، اور ہم ان کو سلام پیش کرتے ہیں۔ شکریہ۔